ضلع شہر کے نارتھ مومنپورہ بڑی مسجد بڑی منزل سے آج بعد نماز اثر جلوس سندل درگاہ حضرت پیر بہاؤالدین عرف لنگوٹ بند رحمۃ اللہ علیہ کا باعقیدت و احترام کے ساتھ نکالا گیا۔ سندل مبارک کی کشتی کو شاہ محمد منہاج الدین بڑی چشتی القادری متوالی نے اپنے سر پر لے کے روانہ کیا۔ بڑی مسجد میں نماز مغرب ادا کی گئی اور مومنپورہ سے ہوتے ہوئے شام 7:30 بجے درگاہ شریف پہنچا۔ رات 10 بجے متوالی درگاہ شریف نے سندل مالی کے فرائض کو انجام دیا اور فاتح خوانی ہوئی، تبرک تقسیم کیا گیا۔ اس سال بھی جلوس سندل میں باہر سے آنے والے مریدین کو اجازت نہیں دی گئی۔ متوالی نے بتایا کیونکہ حکومت کی جانب سے دیے گئے کووڈ-19 کے گائیڈ لائنز کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں آنے سے منع کیا گیا۔ اس موقع پر مولانا MD مدثر صاحب، جناب اسماعیل کاریگر، عبدالسلام، محمد نظام، محمد اویسی کے علاوہ دیگر لوگ موجود تھے۔ مزید جانکاری کے لیے آئیے دیکھتے ہیں گلبرگہ نیوز۔ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج حضرت شاہ پیر بہاؤالدین عرف لنگوٹ بند رحمۃ اللہ علیہ کا 598 سالہ عرس شریف بڑی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ حضرت شاہ پیر بہاؤالدین عرف لنگوٹ بند رحمۃ اللہ علیہ چشتیائی سلسلے کے باکمال بزرگ ہیں۔ حضرت کا آستانہ ایرواڑی نصف شاہ بازار گلبرگہ میں واقع ہے۔ حضرت شاہ پیر بہاؤالدین عرف لنگوٹ بند رحمۃ اللہ علیہ کا عرس کے تقاریب ہر سال 17، 18، 19 جمادی الثانی کو بڑی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ آج عرس شریف ہے جو ہمارے قدیم مکان سے
निकलता है, बादी मंजिल बड़ी मस्जिद मोमिनपुरा से निकलता है। हस्ब रिवायात यहाँ से निकल रहा है। मगरिब की नमाज बड़ी मस्जिद में अदा की जाएगी और कोविड-19 के गाइडलाइंस के मुताबिक हुकूमत कर्नाटक के जो गाइडलाइंस है वो फॉलो करते हुए हम उर्स शरीफ के तमाम तकारीब एहतियात के साथ अदा करेंगे। हज़रत शाह पीर बहाउद्दीन उर्फ लंगोट बंद रहमतुल्लाह अलैह के बहुत से करामात हैं। हज़रत को जब भी खाना की ज़रूरत महसूस होती तो हज़रत के पास जो भी खाने का सामान मुयस्सर होता वो अपने पैरों का चूल्हा बनाते और पैरों के ऊपर हांडी रखते, नीचे आग सुलगाते, फिर जो भी अपने खाने का सामान है वो उस हांडी में डालते, पक जाने के बाद नोश फरमाते थे। तो औलिया अल्लाह के जो आस्थाने हैं बिला लिहाज व मज़हब व मिल्लत, वहाँ से लोग फैज़ पाते हैं। हज़रत शाह पीर बहाउद्दीन उर्फ लंगोट बंद रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना भी गुलबर्गा नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान में लोग यहाँ पर आते हैं और अपनी मन्नतें मुरादें पूरी होते हैं। हज़रत के पास ख़ासकर जिस्मानी रूहानी अमराज से लोग सेहतियाब और शिफायाब भी होते हैं। ख़ासकर जिन लड़कियों को औलाद नहीं है, हज़रत के आस्थाने पर हाज़िरी देने के बाद अल्लाह के फ़ज़ल से उनको नेक साले औलाद अता होती है। और जिन लड़कियों की शादी नहीं हुई वो लड़कियां भी हज़रत की बारगाह में आकर दुआ करें तो अल्लाह के फ़ज़ल से उनको भी अच्छे नेक साले लड़के से रिश्ता होता है। और तमाम जिस्मानी अमराज से जहाँ पर एलोपैथिक लोग इलाज कर कर थक गए, उसके बाद हज़रत शाह पीर बहाउद्दीन उर्फ लंगोट बंद रहमतुल्लाह अलैह के पास हाज़िरी देते हैं और उनकी जिस्मानी रूहानी तमाम अमराज से शिफायाब होते हैं। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हम तमाम को 5 वक्त नमाज व जमात नमाज अदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और अल्लाह ताला हमको हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जीने मरने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और औलिया अल्लाह के फ़यूज़ व बरक़ात से मालामाल अता फ़रमाए। और ख़ास कर मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वसीले से इस कोरोना वबा का ख़ात्मा अता फ़रमाए। इसमें जो मुब्तला हैं अल्लाह उनको सेहतियाबी तंदुरुस्ती शिफा अता फ़रमाए। ऐ मेरे मौला, और इसको तो अपने फ़ज़ल से इसका ख़ात्मा अता फ़रमा। हम आलम इस्लाम के तमाम इंसानों को इस वबाई मर्ज़ से महफूज अता फ़रमा। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना शफ़ीना हबीबना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिका व बारिक सल्लिम सलातम व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। इलाही खैर गर्दानी बहक़ शाह जीलानी बगिरदाब बला उफ्ताद कश्ती ज़ईफ़ान शिकश्तरा तो पुश्ती बहक़ ख्वाजा उस्मान हारून मदद कुनिया मुईनुद्दीन चिश्ती। अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हक़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद इस्माइल मुदस्सिर बादी अल-क़ादरी चिश्ती कामिल जाम निज़ामी आपसे मुखातिब हूँ। आज जो उर्स मुबारक हज़रत शाह पीर लंगोट रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को अपने निशानी करार देता है और इनके ज़रिए अल्लाह ताला अपनी जो है ना फैज़ान को आम करता है। ये अल्लाह ताला के नेक बंदे अल्लाह ताला के मज़हर होते हैं, उनके सिफ़ात का मज़हर होते हैं और उनसे अल्लाह ताला अपनी कुदरत की निशानियाँ ज़ाहिर करता है और उनसे करामतों का ज़ुहूर फरमाता है। हिंदुस्तान की सरज़मीन पर औलिया अल्लाह के आस्ताने ये सब जो है कौमी यकजहती का एक सबसे बड़ा एक नमूना है। इसलिए आप देखते हैं कि जहाँ भी बुज़ुर्गान दीन है वहाँ पर हर मज़हब मिल्लत के लोग अक़ीदत से आते हैं और अपनी ज़ाहिरी बातिनी जो है ना बीमारों से शिफायाब होते हैं और फिर कौमी यकजहती का मुज़ाहरा इन औलिया अल्लाह के आस्थानों पर होता है और यहाँ पर बिला मज़हब मिल्लत खाना खिलाया जाता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा अय्यु खैर इस्लाम, बेहतरीन इस्लाम क्या है? तो हुज़ूर ने फरमाया अतिमुत्ताम, खाना खिलाना।
اور کھانا کھلانے میں دیکھنا نہیں ہے کہ وہ کون سا مذہب کا ہے، کون سا جو ہے نا دین کا ہے۔ اس لیے آپ اولیاء کے آستانے میں آپ دیکھیں گے کہ ہر طرف کھانا جو ہے نا تقسیم ہوتا ہے، نیاز کے نام پہ کھانا پکایا جاتا ہے، اور اسی طرح سے وہاں پہ فیض و کرم کا جو ہے نا نظام چلتا ہے۔ اولیاء اللہ کے آستانے جہاں پر ظاہری اور جو ہے نا شفایاب کے ذریعہ ہے، اس طرح باطنی جو ہے نا ان کے جو الجھنے وہ بھی دور ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے اولیاء اکرام کے آستانے ہندوستان کی سرزمین میں دنیا کے کونے کونے میں پھیلے ہوئے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جانشین ہیں، اور ان سے اللہ تعالیٰ اپنا فیض کو عام کرتا ہے۔ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان آستانوں سے ہم کو ظاہری باطنی جو ہے نا شفایابی عطا فرمائے، فیض ہم کو اس سے مالا مال فرمائے۔ صلی اللہ وسلم علیہ محمد وعلی آلہ وصحبہ الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حافظ محمد کلیم رضوی کاریگر آپ سے مخاطب ہوں۔ سب سے پہلے عالم اسلام اور بالخصوص شہریان گلبرگہ کو میں سرکار پیر بہاؤالدین عرف لنگوٹ بند دادا پیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی عرس کے تقاریب کی پیشگی بہت بہت مبارک پیش کرتا ہوں، قبول فرمائیں۔ پروردگار سرکار پیر بہاؤالدین عرف لنگوٹ بند رحمۃ اللہ علیہ کے فیض و برکات سے ہر چھوٹے اور ہر بڑے کو مستفیض فرمائیں۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، یقیناً یہ بافیض آستانہ ہے۔ میں اس آستانے کی یوں سمجھ لیں کہ تیسری کڑی سے الحمدللہ چل رہا ہوں، اس حساب سے کہ میرے دادا جان بھی الحمدللہ بڑے عقیدت مند وہاں کے تھے، اور انہوں نے اپنی اولاد کو یہ نصیحت اور وہ آستانہ جو ہے نا دامن میں دے کر گئے، اور پھر ہمارے والد، ہمارے بڑے ابو اور ہمارے چاچا، عم محترم وغیرہ سب اس آستانے سے منسلک ہیں، اور آج الحمدللہ ہم بھی، میرے اور بھائی لوگ بھی سب الحمدللہ اس آستانے سے منسلک ہیں۔ عرض کرنے کا مطلب یہ میں ایک ہی خاندانی بلکہ ہندوستان کے الگ الگ شہروں میں اس بزرگ آستانے کے ماننے والے لوگ بس رہے ہیں، اور الحمدللہ داونگیرہ، بلاری اور رائچور وغیرہ ان شہروں میں بھی بارگاہ سے منسلک لوگ اور حضرت کے دامن سے وابستہ مریدین وغیرہ بھی جو ہے نا وہاں پر موجود ہیں، اور ان کے اپنے اپنے شہروں میں بھی سرکار کی جو یوم کا وصال کا دن ہے تو اس دن محفل انعقاد کی جاتی ہے، ختم قادریہ پڑھا جاتا ہے، ختم چشتیہ پڑھا جاتا ہے، یہ سب ذکر و اذکار کی محفلیں ہوتی ہیں، جس میں حضرت شاہ مناج الدین بادی صاحب قبلہ بھی الحمدللہ تشریف لے جاتے ہیں، اور خصوصیت کے ساتھ جمعرات کے روز، ہر جمعرات کے روز صبح کے وقت میں بارگاہ شریف میں ایک فاتحہ خوانی ہوتی ہے، جس میں کرنٹ ایشوز پر، حالات پر الحمدللہ خصوصی دعائیں کی جاتی ہیں اور شرنی تقسیم کی جاتی ہے۔ وہاں بھی بے شمار لوگ حاضر آتے ہیں اور اپنی نیک مقاصد کے ساتھ آتے ہیں، اور الحمدللہ گوہر مراد پا کر اس آستانے سے جاتے ہیں۔ تو میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہی دعا کرتا ہوں، پروردگار آنے والی قیامت تک کی ہماری نسلوں کو اس آستانے سے وابستہ رکھے، اور تا دم زیست پروردگار ہمیں اس آستانے کے فیض و برکات سے مالا مال فرمائے۔